ذوالحج جو پہروں عشرو انتہائی مبارک ڈہو ہے. یہ رمضان شریف جو آخری ڈہو برکت وارو آ, محرم شریف جو پہروں ڈہو برکت وارو آ, اے ذوالحج جو پہروں ڈہو بھی برکت وارو آ. قرآن پاک جو اندر اللہ تعالیٰ ان ڈہن راتن جو قسم کھیو آ, والفجر ولیالن عشر, ان ڈہن راتن میں مراد ذوالحج جو پہروں ڈہ راتوں ہیں. جو حاجی سگورا مناسک حج ادا کرنے کے لیے میدان عرفات وجن تھا, کعبۃ اللہ شریف جو سفر کن تھا, ان مبارک سب حج و عاشقن جی عبادت ہے. حج و عاشقن جی ان کے کرے حضور فرمایا بنی علی اسلام علی خمسن, اسلام جو بنیاد پنجن شین تھے, پنج پیل پاوائن جے جے متا اسلام جی بلڈنگ بھی ٹھلا, شہادت اللہ الہ الا اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج بیت الحرام من استطاع الیہ سبیلا. ان کے کرے آخری رکن اسلام جو جو آئے وہ حج بیت اللہ, جن کے اوڑے وجن جی طاقت آ سعادت آ, یہ لتا اساں جے نافرمانی دے کرے اساں کے اوڑے سڈو ہی نہ دیو آ. حج ابراہیم علیہ السلام جے اداؤں جو نالو آ لبیک اللہم لبیک, یہ حاجن جو قومی ترانو آ. ابراہیم علیہ السلام جدید اس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قربان کرنے کے لیے سڈو تو ان چو لبیک لبیک لبیک, اللہ کے یا لبیک ایڈی ونی وئی جو رب قیامت تک حاجن جو قومی ترانو بنائے چڈو. ان مہینے کے اندر بیو عمل جو کرنو آ وہ قربانی ہے, قربانی یہ بھی ابراہیم علیہ السلام جو یادگار ہے. ان کے کرے اساں جے بزرگن لکھیو تو جے مانو کے قربانی کرنے جو ارادو ہے نیت ہے وہ پہری ذوالحج کا وٹھی پانچ وارن کے نہ کترے تا ان کی مشابہت حاجن سے تھے تا جے اللہ حاجن کے معاف کرو آ, اللہ ان نسبت رکھنے والے کے بھی معاف کرے. ابراہیم علیہ السلام کی کیڑی وڑی قربانی جو پانچ بچے اسماعیل علیہ السلام کے جے کو جگر جو ٹکڑو ہے ان کے اللہ کے نالے تے قربان پہ کرے. اصل جانور نہ تھا قربان کروں اللہ حضور فرمایا جے کو مانو قربانی کرے تو ان جو سیر جو رت زمین تے کرے تو اللہ قربانی کرنے والے جا ٹوٹل گناہ معاف کرے تو چھڑے. جے ابراہیم علیہ السلام پانچ بچے کو قربان پہ کرے فلما اسلم, قرآن تو فرمائے پی کوہن تے راضی آ, پٹ کسن تے راضی آ, پیشانی بھر لیٹا پانچ بچے کے زور زور دا کاتی تولائے. ابراہیم جو پانچ زور, نبوت جو زور, خلیل آئپ جو زور, رسال پر اللہ جے زور جے جو کہ جو زور نہ لندوا رب جو قد صدقتر رو یا ابراہیم تو جو خواب سچو آ سچو تا تڑی تے جنے کسی بنی نا پر اللہ پانے جے نیت کے دسندو آ تا تو بچے کے وٹھی آئے لیٹائی چالیہ نے کاتی تکھی کئی رب جی نظر نیت تے آ. ان کے کرے حضور فرمایا نیت المومن خیر من عمل, مومن جی نیت ان جی عمل کو بھی بھلیا مٹائی تو جے کوڑے پڑھی کتاب تب حرف مڑے ایک جے نیت ہو جے نیک تب بسم اللہ ہی بسا. ان کے کرے قربانی کرنے مہل رگو جانور تے کاتی نہ ہے وہانی پاجے انا تے کاتی وہایو, بغض تے کاتی وہایو, منافقت تے کاتی وہایو, لالچ تے کاتی وہایو, یہ نہ تھا یہ روحانی بیماری تا میں پیو جان قربانی قبول نہ تھی دے. پہلو نفاق کے کو, حسد کے کو, بغض کے کو, نافرمانی کے کو, جو تے یہ جگہ گابے کے سیرت آ جو نا یا تا جے کھیسے کے سیرا یا ڈیڑھ لکھ کے سیرا یا اڑھائی لکھ کے سیرا رتھو چے دسا تے مال پیارو تھا جا اللہ جو حکم پیارو آ. ان کے کرے اللہ خان دعا ہے تو اللہ تعالیٰ سبھین کی قربانی کے قبول فرمائے. 14 اگست کا پہروں اللہ تعالیٰ اسانے ملک کے کرونا کا پاک فرمائے. ماں پورے عالم اسلام کے حج واری عید کی قربانی کی مبارکباد پیش کیا دو. اللہ خان دعا ہے تو اللہ ان مبارک عید کے صدقے اسانے ملک کے